आज़म तो मुझे पाकर खुश थे ही, लेकिन अम्मा जी की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। वो बार बार कहती कि इन्हें आज़म के लिए ऐसी लविंग, केयरिंग और मोहब्बत करने वाली लड़की चाहिए थी, जैसा कि अनीला है। ज़िंदगी बड़े हल्के फुल्के अंदाज में रवां दवां थी। अम्मा जी और आज़म मुझे किसी चीज़ की कभी कमी महसूस नहीं होने दे रहे थे। आज़म एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करते थे। हम 3 अफराद थे। कम तनख्वाह में भी अच्छा गुजारा हो रहा था। लेकिन जब यके बाद दीगरे अली और फ्रिया हमारी ज़िंदगी में शामिल हो गए तो अखराजात बढ़ गए। आज़म परेशान रहने लगे। इसी दौरान मुझे यके बाद दीगरे अपने वालदैन से जुदाई का दुख सहना पड़ा। अम्मी को मुसलसल बुखार की वजह से खोना पड़ा और अब्बू को हार्ट अटैक ने लम्हा भर की मोहलत न दी। ये दौर मुझ पर बहुत कठिन था। दिन रात आंसू बहाना मेरा मशगला बन गया था। मैं अब भी सोचती हूँ कि अगर आज़म की बेपनाह मोहब्बत और अम्मा जी की खसूसी तवज्जो और शफकत ना होती तो मैं गम के इस दलदल से कभी नहीं निकलती। वक्त के साथ साथ मैंने अम्मी अबू की जुदाई कबूल कर ली। इसमें मेरे अरशद भाई की मोहब्बतों का भी बहुत हाथ था। वो मेरे बड़े भाई थे। वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे। हर रोज़ मेरी खबर गिरी के लिए आ जाते। हालांकि अब्बू ने वफ़ात से 3 माह कबल अरशद भाई की शादी अपनी भांजी से करा दी थी। मैंने अक्सर सुना था कि भाइयों की जब शादी हो जाती है तो वो बहनों को भूल जाते हैं, लेकिन अरशद भाई के लिए ये कौल गलत साबित हो गया था। मैं तो अरशद भाई से बहुत मोहब्बत करती थी कि अब यही मेरा मेका था। बच्चे बड़े होने लगे तो आज़म का बाहर जाने का मुतालबा ज़ोर पकड़ता गया। दरअसल उन्होंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की कि इन्हें अच्छी जॉब मिल सके, लेकिन ऐसा लगता था जैसे पाकिस्तान में रहना अब इनके नसीब में नहीं। मैं आज़म के जाने के बारे में सोचती तो मुझे ऐसा लगता मेरा दिल कोई मुट्ठी में लेकर मसल रहा हो। मैं आज़म की मोहब्बतों के बिना कैसे जी पाऊंगी। मेरे लिए तो आज़म की मोहब्बत हवा और पानी जैसी थी। अम्मा जी जाने खुश थीं या नहीं, लेकिन उन्होंने आज़म को रोकने की कोशिश नहीं की। ऐसी कोई कोशिश मैंने भी नहीं की थी, लेकिन मेरे अंदर शदीद किस्म की कशमकश जारी थी। लेकिन मैं ज़माने की तवीलों के जवाब में कुछ भी नहीं कह सकती थी कि बच्चे स्कूल की एज तक पहुंच चुके थे, लेकिन हमारी इस्तात नहीं थी कि इन्हें अच्छे स्कूल तो क्या किसी दरमियाने दर्जे के स्कूल में दाखिला दिला सकें, जबकि अपने बच्चों के लिए हमारे ख्वाब बहुत ऊंचे थे। आज़म के जाने के बाद मैं बहुत उदास थी। घर खाली खाली लगता। हर जगह मुझे आज़म की शिबिया नज़र आती। अम्मा जी भी हर वक्त खामोशी से लेटी रहती। इनकी भूख कम होती जा रही थी। बच्चे भी गुमसुम रहने लगे थे। आखिरकार मुझे खुद को संभालना पड़ा। घर की रूटीन वापस लाने के लिए मैंने कोशिश शुरू कर दी कि कुर्बानी घर की मालकिन देती है। अरशद भाई रोज़ाना आते और मुझे समझाते। सो खुद को संभाल कर मैंने एक बार फिर से खुद को रूटीन के कामों में मसरूफ़ कर लिया और वही रूटीन शुरू कर दी जो आज़म के होते हुए यहाँ थी। कोशिशों से जल्दी घर का माहौल सेट हो गया। अम्मा जी भी हंसने बोलने लगीं। बच्चे भी अपनी खेल कूद में पढ़ाई में मसरूफ़ हो गए। इस दौरान जब भी आज़म का फ़ोन आता तो गोया घर की खुशियाँ दुबाला हो जातीं। बच्चे मुझे आज़म की बात सुनने ही ना देते। मेरे हाथों से रिसीवर खींचते। अम्मा जी को तो मौका ही नहीं मिलता था बेटे से बात करने का। वो फ़ोन पर बात करने की ज़्यादा शौकीन भी नहीं थी। शुरू में 1-2 बार उन्होंने आज़म से बातें की थीं और हमारी बातों का मुस्कुरा मुस्कुरा कर खुद से ही नतीजा अखज़ करती। बाद में मुझसे तफसील पूछती रहती। मैं इनकी पसंद के मुताबिक जवाबात देती। मसलन, आज़म वहाँ बहुत खुश हैं। वो कह रहे थे कि इनकी ड्यूटी भी सख्त नहीं है। वो ये भी कह रहे थे कि यहाँ आकर मेरी नमाज की आदत भी पुख्ता हो गई है। इनमें से बहुत सी बातें मैं खुद से कह देती, लेकिन अम्मा जी मेरी इन बातों से खुश हो जाती और कई कई दिनों तक सरशार रहती। हालांकि आज़म अपने घर को, मुझे और अम्मा जी को, बच्चों को बहुत मिस कर रहे थे। वो मुझे अपनी बेताबियों की दास्तान सुनाते तो इनकी आवाज़ रुहासी सी हो जाती। मेरे आंसू मेरे दिल के अंदर गिरते रहते, लेकिन मैं अपने लहजे को हशाश बशाश बनाकर और बच्चों की शरारतों के किस्से सुनाकर इनकी अफसुर्दगी को दूर करती। मैं अपने बीते दिन याद कर रही थी कि फ़ोन की घंटी ने मुझे मेरे ख्यालात से चौंका दिया। दिल इस कदर बुझ गया था कि किसी बात में दिल नहीं लग रहा था। बस अकेले रहने और रोने को दिल चाह रहा था। मैं फ़ोन सुनने कमरे में चली गई। अगर 2-4 बार मज़ीद बेल होती तो अम्मा जी आवाज़ें देने लगतीं, फ़ोन उठाओ कहीं आज़म का ना हो। मैंने रिसीवर कान से लगाया। दूसरी तरफ अरशद भाई थे। अनिला बहन कैसी हो? अरशद भाई की नरम और मीठी बात से मेरे दिल के अंदर झक्कड़ से चलने लगे। कोशिश के बावजूद मेरे मुंह से सिसकी निकली और वो तड़प उठे। अनिला तुम रो रही हो?
ان کی آواز میں آنسو کی آمیزش تھی۔ ارشد بھائی آپ کو پتہ تو ہے، آپ میرے درد کو جانتے ہیں۔ پھر بھی وہ سسکتے ہوئے بولے۔ ارشد بھائی کچھ نہ بولے، ایک سرد آہ ان کے ہونٹوں سے پھسل گئی۔ میں نے صحن کے کونے میں تخت پوش پر بیٹھی اماں جی کو دیکھا۔ بچے بھی ان کے قریب بیٹھے کھیل رہے تھے اور ساتھ ساتھ شور مچا رہے تھے کہ میری آواز ان تک پہنچنی مشکل تھی۔ ارشد بھائی کہہ رہے تھے کہ انیلا کیا مجھ سے بچوں کے سلسلے میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہے؟ نہیں نہیں ارشد بھائی، میں سسکیوں کے درمیان رک رک کر بولی۔ آپ نہ ہوتے تو میں مر جاتی، زندہ نہ رہتی۔ لیکن ارشد بھائی یہ سب کب تک چلے گا؟ کب تک؟ آخر کب تک؟ کچھ پتہ نہیں، میں خود سوچ سوچ کر پاگل ہو رہا ہوں۔ ارشد بھائی کی آواز بھی روحانسی سی ہو گئی۔ میں مزید خود کو سنبھال نہیں سکتی تھی۔ اگر ارشد بھائی سے مزید میں بات کرتی تو میری چیخیں ہی نکل جاتیں اور وہ راز فاش ہو جاتا جو کسی انمول اور قیمتی شے کی طرح میں نے اپنے دل میں سنبھالا ہوا تھا۔ دوپہر کو اماں جی اور بچوں کو معمول کے مطابق کھانا کھلا کر میں اسٹڈی روم میں آ گئی۔ اماں جی محلے میں کسی کے گھر گئی ہوئی تھیں۔ بچوں کو میں نے اپنے کمرے میں سلا دیا تھا۔ گھر خالی تھا۔ میں برآمدے میں بیٹھ کر چیخیں مار مار کر رونے لگی۔ اعظم آ جائیں، اعظم پلیز آ جائیں، میں مزید برداشت نہیں کر سکتی۔ آپ نے جو وعدہ مجھ سے لیا تھا، میں اس کا بوجھ سنبھالتے سنبھالتے تھک گئی ہوں۔ مجھے اس بوجھ سے آزاد کر دیں اعظم۔ میں نے اپنے منہ میں دوپٹہ ٹھونس لیا تاکہ آواز دور تک نہ جائے۔ اگر اعظم سچ مجھ فون کرتے اور میری یہ آہ و بکا سنتے تو شاید وہ اگلی فلائٹ سے واپس آ جاتے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر میرے پاس آ جاتے۔ لیکن وہ تھے ہی کہاں؟ وہ تو ایسی جگہ چلے گئے تھے جہاں سے کوئی واپس نہیں آتا۔ مجھے اعظم کی وہ آخری باتیں یاد آ گئیں۔ اعظم آج سے چند ماہ قبل ہی وفات پا گئے تھے۔ وہ دن بہت اداس تھا، جانے کیوں میرا دل صبح سے ہی افسردہ تھا۔ اماں جی کسی کے گھر عیادت کے لیے گئی ہوئی تھیں۔ بچے اسکول گئے ہوئے تھے۔ میں اکیلی گھر میں تھی۔ تنہائی میں اعظم سے میری ڈھیروں باتیں ہوئی تھیں۔ وہ سرشار انداز میں مستقبل کے ڈھیروں منصوبے بنا رہے تھے۔ میں بھی مسکرا مسکرا کر ان کی باتوں کی تائید کر رہی تھی۔ اس کے باوجود کہ میں نے اعظم سے بہت سی باتیں کی تھیں، پھر بھی میرا دل اداس تھا۔ اور اسی وقت وہ بدقسمت فون آ گیا جس نے میری دنیا اندھیر کر دی۔ کسی کا فون آیا تھا جو بہت تیزی میں بات کر رہا تھا۔ آپ مسز اعظم بول رہی ہیں نا؟ جی ہاں، آپ کون؟ دیکھیے اعظم کا بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ان کے بچنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں، وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیجیے بات کیجیے۔ میں نے نہ سمجھنے والی کیفیت میں ریسیور کو گھورتی ہوئی اعظم کی ٹوٹی پھوٹی آواز سنی۔ سنو سنو انیلا، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ تم مجھ سے وعدہ کرو کہ میرے مرنے کے بعد اماں جی کو اور بچوں کو نہیں بتاؤ گی میرے بارے میں۔ میں یہ وعدہ ارشد سے بھی لے چکا ہوں۔ بولو انیلا، وعدہ کرو۔ مجھے ایسا لگا جیسے میرے ارد گرد تیز آندھیاں چلنے لگی ہوں، میرا دم گھٹنے لگا ہو۔ میں نے بولنا چاہا لیکن میرا دم گھٹ رہا تھا، الفاظ میرا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ ریسیور میرے ہاتھ سے دور جا گرا۔ میں فرش پر گر گئی اور پھر مجھے کچھ خبر نہیں کہ میں کہاں ہوں۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ہسپتال میں تھی۔ میرا ہاتھ ارشد بھائی کے ہاتھوں میں تھا۔ ان کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر بے قراری سے مجھ سے پوچھنے لگے، انیلا میری بہن، اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ میں نے خالی خالی نظروں سے ارشد بھائی کا اداس چہرہ دیکھا۔ پہلے تو میں ناسمجھی کے عالم میں ادھر ادھر دیکھتی رہی۔ پھر جب مجھے سمجھ میں آ گیا کہ میں کہاں ہوں اور کس طرح یہاں پہنچی ہوں تو ایک چیخ مار کر وحشت کے عالم میں اٹھ بیٹھی اور ارشد بھائی کو گریبان سے پکڑ کر جھٹکنے لگی۔ بتاؤ وہ لوگ کہاں ہیں میرا اعظم؟ جلدی سے مجھے ان کے پاس لے جاؤ۔ میں دیوانگی کے عالم میں بیڈ سے اترنے لگی۔ ارشد بھائی نے کسی ننھی بچی کی طرح مجھے اپنے بازو میں دبوچ لیا۔ میں اپنے آپ کو ان سے چھڑانے لگی۔ مجھ پر دیوانگی طاری تھی۔ بال کھل کر چہرے پر بکھر گئے۔ ارشد بھائی میری وحشتوں سے گھبرا کر نرس کو بلا لائے، جس نے ارشد بھائی کے ساتھ مل کر مجھے زبردستی دوبارہ بیڈ پر لٹایا۔ نرس چلی گئی تو ارشد بھائی رو کر بولے، انیلا، ہم کو یہ حقیقت قبول کرنی ہوگی کہ اعظم اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ آج اس کو فوت ہوئے 2 روز ہو گئے ہیں۔ اگر تم بیمار نہ ہوتی، ہسپتال میں نہ ہوتی تو میں آج وہاں ہوتا۔ وہ ٹھنڈی سانس لے کر بولے، انیلا، اب ہمیں اعظم کے اس راز کو راز رکھنا ہوگا۔ یہ بھی اچھی بات ہے کہ اماں جی اس وقت ہسپتال میں موجود نہیں۔ میں نے ان کو ابھی تھوڑی دیر پہلے زبردستی گھر بھیجا ہے۔ وہ 2 روز سے تمہارے لیے بہت پریشان تھیں۔ 1 منٹ کے لیے بھی وہ سو نہ سکیں۔ گھر میں بچے اکیلے ہیں، اس لیے سمجھا بجھا کر انہیں میں نے گھر بھیج دیا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، میں چیخیں مار مار کر رو رہی تھی۔ اس کے بعد میں گم سم سی ہو کر رہ گئی۔
अम्मा जी हैरान थी कि मैं अचानक इतनी ज़्यादा बीमार कैसे हो गई। वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा परेशान थीं। अरशद भाई की बेगम राबिया भाभी ने मेरे अस्पताल में होने के बायस मेरा घर और बच्चे संभाले। कहते हैं कि इंसान बहुत सख्त जान होता है, या फिर अल्लाह ताला इंसान को अगर इतना बड़ा ज़ख्म देता है, इसको सहने की ताकत भी देता है। सो आहिस्ता आहिस्ता मैं हवासों में आने लगी, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इतनी बड़ी खबर को बच्चों और अम्मा जी से कैसे छुपाऊं। लेकिन ये आज़म की वसीयत थी। मेरी शादी के बाद अरशद भाई और आज़म आपस में इतने गहरे दोस्त बन गए थे कि अगर 2-4 दिन एक दूसरे से ना मिलते तो दोनों का हाल बुरा होने लगता। आज़म ने इस दोस्ती को आजमाया और मेरे भाई ने इनसे वादा कर लिया कि वो इनकी मौत की खबर इनकी वालदा और बच्चों से छुपाएंगे। और हर रोज़ हमको आज़म बनकर फ़ोन करते, बच्चों की फरमाइशें पूरी करते और हर माह एक माकूल रकम घर लाकर देना भी इनकी जिम्मेदारी बन चुकी थी। और यही बात मेरे जहन पर बोझ बनकर सवार थी कि आखिर कब तक वो हमारे खर्चात बर्दाश्त करते रहेंगे। ऐसा ना हो कि वो इस इजाफी जिम्मेदारी से उकता जाएं। अरशद भाई की बीवी राबिया भाभी बेपरवाह सी खातून थी। वो किसी बात की खोज में नहीं रहती थी। भाई ने इनसे भी बात छुपा ली थी। वो हमारे साथ जो भी माली मदद करते या बच्चों के लिए तोहफे तहफ़ लेकर आते, अम्मा जी के साथ साथ भाभी भी यही समझती थी कि वो ये सब आज़म भेजते हैं। मैं और अरशद भाई दोनों परेशान थे कि ये सिलसिला कब तक चलेगा और हम इसे कब तक जारी रख सकेंगे। अरशद भाई ने बताया कि आज़म ने कहा था, जब तक अम्मा जी जिंदा हैं ये बात हमें छुपानी होगी। अम्मा जी के बाद बच्चों के जहनों को इसके लिए आमादा करना होगा, और तब तक बच्चे मेरी जुदाई से थोड़े बहुत मानूस हो चुके होंगे, इसलिए शायद वो। अरशद भाई बात पूरी ना कर सके और रोने लगे। वो आंसुओं के बीच अटक अटक कर कहने लगे, आज़म नहीं समझता था कि माँ बाप की जुदाई किसी भी उम्र में कबूल नहीं की जा सकती, लेकिन देखो तुम और मैं, क्या मम्मी पापा की जुदाई को अभी तक ज़हनी तौर पर कबूल कर पाए हैं? वो तो बच्चे हैं। मैं कुछ ना बोली, बस आंसू बहाती रही। हम दोनों जब भी अकेले होते उसी इश्क से बात करते और कोई नतीजा निकाले बगैर रो रो कर अलग हो जाते। लेकिन उस दिन मैं सीरियस सोचने लगी और महसूस करने लगी कि अब इस मसले का हल सोचना होगा। उस दिन मुझे घर के लिए कुछ ज़रूरी चीज़ें लानी थीं। अम्मा जी से इजाज़त ली और घर से निकल आई। करीबी खाली रिक्शा मिल गया। मार्केट नज़दीक ज़रूर थी, लेकिन पैदल जाने में बहुत टाइम लग जाता। सो मैं अक्सर रिक्शे में चली जाती। जब मेरे पास वाफिर वक्त होता तो पैदल भी चली जाया करती। पलक झपकते मार्केट आ गई। बगैर देखे मैं बच्चों के जूते वाले हिस्से में चली गई और अली के लिए चप्पल देखने लगी। चप्पल खरीदने के बाद मैंने लिस्ट निकाल कर बाकी अशिया खरीद लीं और शॉप से निकलने ही वाली थी कि पीछे से किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रख दिया। मुड़कर देखा तो वो राबिया भाभी थीं। इनके हाथ में कुछ लिफाफे थे। अरे राबिया भाभी, आप? इस तरह गैर मुतवक्का तौर पर अपने सामने देखकर मैं बहुत खुश हुई थी। हाँ मैं। अच्छा हुआ तुमसे मुलाकात हो गई, वरना तो तुम सचमुच ईद का चांद बन गई हो। मैं शर्मिंदा हो गई। वाकई मसरूफियत इतनी थी कि भाई के घर जाने का वक्त ही नहीं मिलता था। भाभी, वो आप जानती हैं ना कि कितनी जिम्मेदारी है मुझ पर। दिल तो बहुत चाहता है आपसे बातें करने को और मिलने को, लेकिन मौका ही नहीं मिलता। चलो आज तो मौका मिल गया ना, चलो बैठकर एक कप कॉफ़ी पी लेते हैं और बातचीत भी कर लेंगे। राबिया भाभी प्यार से बोली। अगरचा मेरे पास सच में टाइम नहीं था। बच्चों के स्कूल से घर आने का टाइम भी नज़दीक था और अम्मा जी को टाइम पर खाना भी देना था। लेकिन राबिया भाभी की प्यार भरी ऑफ़र को ठुकराना भी मेरे बस में नहीं था। ना चाहते हुए भी मैंने इनके साथ उसी मार्केट में कायम एक रेस्टोरेंट में चली गई। कॉफ़ी का ऑर्डर देने के बाद हम दोनों इधर उधर की बातें करने लगे। लेकिन जाने क्या बात थी, मुझे आज राबिया भाभी कुछ बुझी बुझी सी लगी। वो बड़ी बागो बहार किस्म की खातून थी। हर बात की शुरू और आखिर में वो एक छोटा सा कहका ज़रूर लगाती। लेकिन लेकिन आज मैंने अभी तक इनका वो मखसूस कहका नहीं सुना था। भाभी, क्या बात है? आप किसी बात को लेकर अफसुर्दा हैं? मैं ना रह सकी और इनसे पूछ लिया। इसकी वजह तुम्हारे भैया हैं राबिया। भाभी कभी किसी बात को दिल में न रखने वाली थीं। उस वक्त भी वो अपनी हालत मुझसे छुपा ना सकीं और कुछ देर चुप रहने के बाद बोली, क्या? मैं शिद्दत से बोल पड़ी। मुझे सचमुच बड़े ज़ोर का झटका लगा, क्योंकि अरशद भाई और राबिया भाभी की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी और दोनों में शाज़ो नादरी नाराज़गी का मौका आता था। फिर यह अनहोनी कैसे हो गई? मैं सवालिया अंदाज में इन्हें यकटिक देख रही थी। वो संजीदगी से कह रही थी, मेरी समझ में नहीं आता अनिला कि तुम्हारे भाई को क्या होता जा रहा है, लेकिन वो बहुत बदल गए हैं। क्या कह रही हैं आप भाभी? अरशद भाई पर इतना बड़ा इल्ज़ाम आप लगा रही हैं?
میں حیرت سے بولی، یہ الزام نہیں انیلا، حقیقت ہے۔ وہ پہلے والے ارشد تو رہے ہی نہیں۔ معلوم نہیں وہ اتنے زیادہ پیسے کہاں خرچ کرتے ہیں، اور اگر میں اپنے لیے ایک سوٹ بھی خرید لوں تو وہ مجھے کفایت شعری میں لیکچر دینے لگ جاتے ہیں۔ میں ہکا بکا ان کا منہ تکتی رہ گئی، جبکہ وہ کہہ رہی تھیں تمہارے بھائی کی اچھی خاصی کمائی ہے، پھر ہمارے بچے بھی نہیں ہیں جن پر کوئی زیادہ خرچہ ہوتا ہو، اور اب تم مجھے جانتی ہو کہ میں کوئی فضول خرچ عورت نہیں ہوں۔ ہم دو بندوں کا کتنا خرچہ ہوگا، جبکہ مہینے کے آخر میں تمہارے بھائی نے سارے پیسے ختم کر لیے ہوتے ہیں۔ میں آنکھیں پھاڑے انہیں دیکھ رہی تھی اور وہ نان سٹاپ بول رہی تھیں۔ تم نہیں مانو گی انیلا، لیکن مجھے تو یہ کسی عورت کا ہاتھ لگتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ وہ کسی عورت کے چکر میں پھنس گئے ہیں، تبھی تو پیسہ ان کے ہاتھوں کا میل بن گیا ہے۔ میں گمسم کسی گہری سوچ میں گم ان کی باتیں سن رہی تھی، جبکہ اپنے دل کا سارا بوجھ اتار کر اٹھ کھڑی ہوئی اور کافی کے پیسے پلیٹ میں رکھتے ہوئے بولی، میں جانتی ہوں انیلا کہ تم اپنے بھائی سے بہت محبت کرتی ہو اور ان کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتی، لیکن میری باتوں پر ضرور غور کرنا، کیونکہ میں غلط نہیں کہہ رہی۔ مجھے اپنے خیالات میں الجھا چھوڑ کر وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکل گئی، جبکہ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں پتھر کی بن کر رہ گئی ہوں۔ ہاں، میرے بھائی کا پیسہ ایک عورت کے چکر میں برباد ہو رہا ہے، لیکن وہ عورت کوئی غیر نہیں، ان کی بدنصیب بہن ہے، جس کے میاں نے ان سے اتنی بڑی قسم لی ہے کہ ان کا گھر بھی داؤ پر لگنے لگا ہے۔ لیکن نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے ایک عزم سے کہا اور شاپنگ بیگز اٹھا کر ریسٹورنٹ سے باہر نکل آئی۔ اگلے دن ارشد بھائی میرے سامنے بیٹھے تھے۔ ان کی چائے ٹھنڈی ہو چکی تھی، لیکن انہوں نے اسے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ وہ بھی سرخ سرخ آنکھیں اٹھا کر بولے، انیلا، تم سوچ بھی کیسے سکتی ہو کہ میں اعظم سے کیا ہوا وعدہ توڑ دوں گا؟ لیکن ارشد بھائی، آپ کو یہ وعدہ توڑنا ہوگا۔ یہ ہم سب کے مفاد میں ہے۔ ہم مزید اس راز کو راز نہیں رکھ سکتے، لیکن انیلا، ہم اس المیے کو اماں جی سے چھپائیں گے جب تک وہ زندہ ہیں۔ میں یہ راز آشکار کرنے کی ہمت نہیں کر سکتا، ورنہ کیا؟ اماں جی اس غم کو سہ نہیں سکیں گی۔ یہی سوچا تھا اعظم نے، اور آپ بھی یہی سوچ رہے ہیں، لیکن مجھے دیکھیں، میری ساری زندگی پل بھر میں راکھ کا ڈھیر بن گئی، لیکن میں پھر بھی زندہ ہوں، جی رہی ہوں۔ اماں جی بھی زندہ رہ لیں گی، لیکن انیلا، تم اچانک ہی کیوں یہ راز آشکار کرنے پر تلی ہو؟ آخر بات کیا ہے؟ بس بھیا، میں آپ کا پیسہ مزید خود پر اور اپنی فیملی پر خرچ نہیں ہونے دوں گی۔ بہت ہو گیا۔ آپ کا پیسہ خود پر، رابعہ بھابھی پر خرچ ہوگا۔ بہت وصول کر لیا آپ سے اعظم سے دوستی کا، اب اور نہیں۔ آخر میں میرا گلا رند گیا، آواز بھر گئی، لیکن اچانک قدموں کی آہٹ پر میں نے اور ارشد بھائی نے بیک وقت چونک کر پیچھے دیکھا، اور اماں جی کو اپنے سر پر کھڑا دیکھ کر میرے اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ مجھے زبردست شوق لگا تھا اماں جی کو اچانک دیکھ کر، جبکہ ارشد بھائی کی حالت بھی مجھ سے مختلف نہ تھی۔ ہم دونوں بہن بھائیوں کے پاؤں تلے سے زمین نکل چکی تھی، کیونکہ اماں جی ہمارے قریب کھڑی برسوں کی بیمار لگ رہی تھیں۔ وہ اچانک بہت بری لگنے لگی تھیں۔ ان کے کندھے جھکے ہوئے تھے اور وہ بہت بے بس، لاچار اور ٹوٹی ہوئی لگ رہی تھیں۔ اماں جی، اماں جی! میرے کانپتے ہونٹوں نے ان کا نام رک رک کر نکالا۔ ارشد بھائی کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک رنگ جا رہا تھا۔ وہ بات کرنے کے قابل نہیں تھے، بس ساکت بیٹھے اماں جی کو تک رہے تھے۔ کتنی دیر تو ہم تینوں کے بیچ بالکل خاموشی رہی، اتنی خاموشی کہ اگر سوئی بھی گرتی تو آواز آنا لازمی تھی، لیکن اس خاموشی کو اماں جی کی سسکیوں نے توڑ ڈالا۔ میں نے تو کبھی اماں جی کی آنکھ میں آنسو تک نہیں دیکھے تھے۔ کجا انہیں بلک بلک کر روتے دیکھا، تھر تھر کانپنے لگی، جبکہ ارشد بھائی اماں جی کے ساتھ رو رو کر بےحال ہو رہے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں مر گئی ہوں اور سانس لینے کے قابل نہیں رہی۔ میری آنکھوں کے آگے گہرا اندھیرا چھا گیا تھا۔ میں پورے قد سے گرنے والی تھی کہ اچانک اماں جی نے مجھے پکڑ لیا، مجھے تھام کر کسی انمول شے کی طرح کرسی پر بٹھا دیا، اور آنسوؤں میں ڈوبی ہوئی آواز میں بولی، انیلا، اعظم میری دنیا تھا، وہ میرا بیٹا ہی نہیں، میرا سب سے اچھا دوست بھی تھا۔ اس سے زیادہ میرے لیے کوئی قریبی رشتہ نہیں تھا۔ لیکن وہ کچھ دیر کے لیے رکیں، پھر آنسوؤں سے گوندھی ہوئی آواز میں بولی، لیکن تم دونوں جو کر رہے تھے وہ بھی غلط تھا۔ ارشد بیٹے کی دوستی اپنی جگہ، اعظم سے کیے ہوئے وعدے کی اہمیت تو ہے، لیکن حقیقت سے فرار بھی تو ناممکن ہے۔ اپنا لرزتا ہوا کانپتا ہوا ہاتھ میرے سر پر رکھتے ہوئے وہ بولیں، خوابوں میں جینا بہت دل فریب ہوتا ہے میری بچی، جب خواب ٹوٹتے ہیں تب درد ناقابل برداشت ہو جاتا ہے۔
سوچو تو، اگر کل تمہارے بچے تمہارے سامنے کھڑے ہو کر کہتے کہ جہاں سے مرضی ہو ہمارے باپ کو لے کر آؤ، تو تم کیا کرتی؟ اگر میرا آخری وقت قریب آ جاتا اور میں تم سے کہتی کہ اعظم سے کہو کہ فوراً پہنچے، مجھے اس کو آخری بار دیکھنا ہے، تو تم کیا کرتی؟ وہ پھر سے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھیں، لیکن اس بار وہ اکیلے نہیں رو رہی تھیں، بلکہ میری چیخیں اور کراہیں اور ارشد بھائی کا زور زور سے رونا بھی ان کی آواز میں شامل ہو گیا تھا۔ آج میں واقعی بیوہ ہو گئی تھی۔ آج اعظم سچ مچ میری زندگی سے نکل گئے تھے۔ ابھی تک جھوٹ موٹ ہی سہی، لیکن وہ میری زندگی میں موجود تھے۔ لیکن میں دکھی اور غم زدہ ہوتے ہوئے بھی اندر سے مطمئن تھی کہ بقول اماں جی کی حقیقت کتنی بھی کڑوی کیوں نہ ہو، لیکن اسے قبول کر لینا چاہیے۔ خوابوں میں ساری عمر رہا نہیں جاتا، اور آج میں سچ مچ کی اعظم کی بیوہ بنی زور زور سے رو رہی تھی۔